खुदा यीशु में आप सबकी सलामती हो। हम अपने खुदा के शुक्रगुजार हैं कि जिसने आज तक हमें ज़िंदों की ज़मीन पर रखा है ताकि हम इस ज़िंदगी में, इस जिस्म में अपने खुदा की ताज़ीम कर सकें और उसकी बढ़ाई कर सकें। वो अपने कलाम को हर रोज़ हमारे लिए मुहैया करता है ताकि हम उसके कलाम के वसीला से अपने आप पर गौर करें और उसका कलाम हमें संभालता रहे और हम उसके मुताबिक चलते रहें। आए हम खुदा के कलाम को पढ़ें, सुनें और समझें, क्योंकि खुदा का कलाम जायगाह या फजूल नहीं है। ये असर लाता है और ये असर हमारी ज़िंदगियों में काम करता है। आए हम खुदा के कलाम की तरफ आते हैं। अमसाल की किताब है पहला बाब और उसकी 31वीं आयत है। अमसाल की किताब ज़बूर के आगे है और इसका पहला बाब और इसकी 31वीं आयत है। मैं चाहूँगा शारून से कि वो माइक में इसे पढ़ें। बस वो अपनी ही रविश का फल खाएंगे और अपने ही मंसूबों से पेट भरेंगे। खुदा की बरकत उसके मुकद्दस कलाम पे पढ़े और सुने जाने पर हो। आज का मज़मून होगा रूह पाक का फल और उसके मुकद्दसीन। रूह पाक का फल और उसके मुकद्दसीन, ये आज का मज़मून होगा। खुदा ने इंसान को बनाया और उसे मिट्टी से बनाया, खाकी बनाया, जिस्मानी बनाया, जिस्म में बनाया। लेकिन खुदा ये चाहता था कि ये खाक जिसको इंसान बनाया गया है, ये इस ज़मीन पर रहते हुए तमाम चरिंद परिंद पर जो कुछ इस ज़मीन में है, जो कुछ नज़र आता है, उस पर ये हुकूमत करे। कलाम मुक़द्दस में लिखा है खुदा ने सारा इख्तियार इंसान को मिट्टी से बनाकर, यानी कि जिस्म में बनाकर दिया और इसकी जिम्मेदारी लगा दी और साथ ही एक हुक्म दे दिया। और वो हुक्म मैं और आप मानते हैं कि अगर तुम मेरे हुक्म के मुताबिक चलते रहे तो मेरी तुम्हारे साथ रफ़ाकत रहेगी। खुदा ने इंसान को मुकम्मिल बनाया, मुकम्मिल बना के उसे एक हुक्म दिया कि अगर तुमने मेरे हुक्म के मुताबिक ज़िंदगी बसर की तो तुम्हारी रफ़ाकत मेरे साथ कायम रहेगी और मैं तुम्हारे साथ इस रफ़ाकत में कायम रहूँगा। लेकिन कलाम में लिखा है कि इब्लीस ने मौका पाकर इंसान को गुमराह कर दिया और इंसान इस आजमाइश में फेल हो गया। लेकिन कलाम मुक़द्दस में लिखा है कि खुदा ने इंसान को इसलिए बनाया कि उसके साथ रहे, उसके अंदर रहे, उसके वसीला से जाना जाए और वो अपने आप को बताना चाहता है कि मैं ही इस दुनिया का बनाने वाला हूँ। सो यहाँ देखिए, पुराने अहद का मुताला करते हैं तो अमसाल की किताब में खुदा ने अपने बंदे बुज़ुर्ग सुलेमान को ये कलाम दिया जो आपने सुना। बस वो अपनी ही रवश का फल खाएंगे और अपने ही मंसूबों से पेट भरेंगे। ये दोनों चीज़ें बड़ी जानदार हैं, समझने से मुतालिक हैं। तो लिखा है कि बस वो अपनी ही रवश का फल खाएंगे। ये वो फल है जिससे पेट नहीं भरता, जिससे जिस्म में तक़वियत नहीं आती, लेकिन इससे रूह में ताकत आती है, रूह मजबूत होता है।
تو لکھا ہے دوسرے حصے میں جو بڑی واضح بات ہے، اور اپنے ہی منصوبوں سے پیٹ بھریں گے۔ روش سے، منصوبوں سے، خیالوں سے، سوچوں سے پیٹ نہیں بھرتے، یعنی کہ باتوں سے پیٹ نہیں بھرتے، خیالوں سے پیٹ نہیں بھرتے، پیٹ ٹھوس چیزوں سے بھرتے ہیں، اس لیے کہ پیٹ ٹھوس چیز ہے۔ عزیز پیاری بہنوں، پیاری بیٹیوں، پیارے بھائیوں، پیارے بزرگوں، خدا یہ چاہتا ہے کہ میں اور آپ اس کلام کی روشنی میں اس کے کلام پر غور کریں، کیونکہ اس کا کلام میری اور آپ کی رہنمائی ہے۔ اگر میں اور آپ اس کلام کی رہنمائی میں چلنا چاہتے ہیں تو کلام میں لکھا ہے کہ وہ ہر طرح سے سنبھالنے کی قدرت رکھتا ہے، اور اگر مانتے ہیں کہ ہم کمزور ہیں، یہ ماننا کہ ہم کمزور ہیں لیکن کمزور ہی رہنا یہ بھی درست نہیں ہے۔ ایک مثال سے ہم سمجھ سکتے ہیں، ایک بچہ جو گھر میں پیدا ہوتا ہے، اگر وہ پیدائشی کمزور ہوتا ہے تو اسے ڈاکٹروں کو دکھاتے ہیں، اس کے لیے علاج کرواتے ہیں، اور اگر وہ علاج کے مطابق، میڈیسنز کے مطابق یا اس کی خدمت کے مطابق بھی تقویت نہیں پاتا، کمزور ہی رہتا ہے، تو اس کے معنی ہوتے ہیں کہ اس کے جسم میں کوئی ایسی بیماری ہے جس کے سبب سے یہ بچہ بڑھ نہیں رہا۔ کوئی بچہ بھی جو پیدا ہوتا ہے، باپ اور ماں کی یہ کبھی خواہش نہیں ہوئی کہ یہ بچہ کمزور ہی رہے، وہ اس کو طاقت میں لانے کے لیے، وہ اس کو ہوش میں لانے کے لیے بڑے تگادو کرتے ہیں، اچھے ڈاکٹروں کو دکھاتے ہیں، اچھی خوراکیں دیتے ہیں، اس کی خدمت کرتے ہیں، لیکن اگر پھر بھی وہ کمزور ہی رہے تو قصور کس کا ہے؟ قصور اندر کی بیماری کا ہے۔ سو میرے اور آپ کے لیے یہ کلام نہ صرف دوائی ہے، یہ کلام نہ صرف خدمت ہے، بلکہ یہ کلام ہماری روح کی تقویت کے لیے ہے۔ اس کلام کے وسیلہ سے انسان تقویت پاتا ہے اور روح میں بڑھتا جاتا ہے۔ ملکی نبی کا صحیفہ دیکھتے ہیں، متی رسول کے پہلے آتا ہے یہ۔ تو جب ہم خدا کے کلام کا ٹھیک مطالعہ کرتے ہیں، متی کے پہلے جب یہ ملاکی نبی کو دیکھتے ہیں تو تیسرے باب کی 11ویں آیت ہے جو میرے اور آپ کے لیے ہے۔ سو خدا اپنے لوگوں سے اس بات کا تقاضا کرتا ہے کہ وہ روح میں ہوتے ہوئے یہ روح دکھائیں نہ، بلکہ جسم میں ہوتے ہوئے روح کا عمل دکھائیں، تب جا کے وہ اپنے خدا سے وہ پھل حاصل کریں گے جس کی ضرورت ہے۔ ملاکی تیسرا باب اس کی 11ویں آیت ہے۔ میں تمہاری خاطر ٹڈی کو ڈانٹوں گا اور وہ تمہاری زمین کے حاصل کو برباد نہ کرے گی، اور تمہارے داغستانوں کا پھل کچا نہ جھڑ جائے گا، رب الفاظ فرماتا ہے۔ خدا نے ہر ایک چیز کو اپنے اختیار میں رکھا ہے۔ خدا نے جو کچھ بھی بنایا اس کائنات میں سب کا سب اس کی مرضی کے مطابق چلتا ہے، لیکن اگر یہ دیکھا جائے تو انسان کو خدا نے اپنی مرضی کے ساتھ چلاتے ہوئے اسے آزاد مرضی پیدا کیا ہے کہ وہ سوچ سکے، وہ خیال کر سکے، وہ کر سکے، اور اس بات کا عذر نہ بیان کرے کہ میں تو جی وہ جیسے کمپیوٹر فیڈ کر دیا جاتا ہے ایسے ہی ہیں۔ انسان خدا کے ہاتھ میں کمپیوٹر نہیں ہے، آزاد مرضی ہے، یہ اپنی مرضی سے منصوبے گھڑتا ہے، یہ اپنی مرضی سے اپنی جسم کی خواہشات کو پورا کرتا ہے، یہ اپنی مرضی سے روح کے قریب آتا ہے، لیکن خدا کا یہ حکم ہے کہ ہمیں جسم سے زیادہ روح کو شور دینا ہے، بات کو ماننا ہے۔ اگر میں اور آپ خدا کے کلام کے مطابق روح کی ہدایت میں چلتے ہیں تو لکھا ہے کہ روح ہمیں اس لائق بنا دیتا ہے کہ ہم اپنے خدا کی مرضی کو اپنی زندگیوں میں رکھ سکتے ہیں، اپنی زندگیوں سے خدا کے نام کو جلال دے سکیں۔
सो कलाम इस बात की वजाहत करता है, नबी पुराने हों, रसूल नए हों, कलाम पुराना हो, कलाम नए दौर का हो। कलाम मुक़द्दस में लिखा है कि वो हिदायत करता है कि इंसान किसी तरह से भी इब्लीस का शिकार ना हो जाए। बाकी चरिंद परिंद जो आपको दिखते हैं, हवा में उड़ने वाले, ज़मीन पर चलने वाले, पानी में रहने वाले, और वो कीड़े मकोड़े जो नज़र नहीं आते, वो जरासीम, वो ना तो हमेशा की ज़िंदगी के लिए बुलाए गए हैं और ना ही हमेशा की मौत के लिए। ये सब कुछ इंसान के लिए है। इंसान इन्हें देखे, खुदा की कुदरत को देखे, लेकिन लिखा है कि खुदा उन सबको पालता पोसता है, उनकी पालना करता है। लेकिन कभी नहीं सुना होगा कि किसी छोटे या बड़े जानदार ने ये मुनादी की हो कि अपने गुनाहों से तौबा कर लो और रूह के मुआफिक फल लो। कभी नहीं। जब हम खुदा के कलाम का मुताला करते हैं तो रूह पाक का फल उसी असना में हम हासिल कर सकते हैं जब हम अपने खुदा की तरफ रुजू होते हैं। और अगर रुजू नहीं होते, उसके कलाम को टाल देते हैं, उसकी मर्जी के मुताबिक नहीं चलते, अपने को और अपने काम को, अपनी औलाद को ज़्यादा तरजीह देते हैं, अपने मंसूबों को तरजीह देते हैं, तो लिखा है कि हम कहें कि हम रूहानी हैं, वो रूहानी नहीं है। बहुत से लोगों से आपने सुना होगा जी, असी तो रूहानी लोग हैं जी, और फलाने तो रूहानी लोग ने, तो बाकी जिस्मानी लोग हैं। मैं उनसे पूछता हूँ कि उनमें ऐसी क्या खासियत है कि वो खुद बताते हैं कि हम रूहानी हैं। कलाम में लिखा है लोग जाने कि तुम खुदा के लोग हो। बताने की ज़रूरत नहीं पड़ती, जो बताता है लोग उस पर शक करते हैं, फिर बाद में उसके ऊपर गुफ्तगू भी करते हैं कि ये है हाथी के दांत, दिखाने के और खाने के और। अमल इसका देखो, ये कहता है, ये कहती है असी रूहानिया जी। लोग कहते हैं ये तो चाचन और जिस्मानी भी नहीं, तो क्या दावा करते हैं हम क्या हैं? रूहानी। रूहानी बनने से नहीं, रूहानी होने से है। बनना नहीं, होना है। और अगर बनना है तो फिर बन के दिखाना है। जब आप बनने का दावा करते हैं तो कलाम में लिखा है कि लोग फिर आपकी आजमाइश करते हैं, तो आप जो बने हुए होते हैं धड़ाम से गिर जाते हैं, हर आजमाइश में फंस जाते हैं, हर मुश्किल में फंस जाते हैं, निकल नहीं सकते। लेकिन दावा है कि हम रूहानी हैं, हम खुदा के लोग हैं। लिखा है कि लोग तेरी तारीफ करें, ना कि तेरा ही मुंह। अपने मुंहों मिठू, अपने मुंहों मिठू बनने की जरूरत नहीं है। उनका पता कब चलेगा? जो दावा करते हैं, जो होते नहीं। जब कोई बात हो जाती है, पता लग जाता है कि ये शख्स खुदा के करीब तक नहीं आया, चाहे उसके पास कितनी डिग्रियां क्यों ना हो, वो कितना रूहानी बनने की कोशिश करे, लेकिन जब वो बोलता है तो वो अपनी ही से कहता है। इसका मतलब है कि वो रूह में नहीं है। तो हर एक शख्स को खुदा रूह की हिदायत में, अपनी कुर्बत में लेना चाहता है और उनसे ये तकाजा करता है कि वो रूह के मुआफिक चलें, क्योंकि रूह का फल नजर आता है। ना तो ये पकड़ा जाता है, ना ये खाया जाता है, बल्कि ये नजर आता है। आइए हम देखते हैं खुदा के मुक़द्दस कलाम में गलतियों के नाम पौलुस रसूल का ख़त है और इसका 5वां बाब है। और अब हम जिस्म के फल और रूह के फल दोनों को देखेंगे, इन दोनों का मुआज़ना करेंगे जो पौलुस रसूल ने गलतियों की कलीसिया को लिखा। गौर करने की बात है, दावे नहीं, गौर करना है। जब गौर से देखते हैं तो पता चलता है कि हम कहाँ हैं, कहाँ जा रहे हैं।
اور نہیں سمجھتے، نہیں دیکھتے تو چیز نظر آتی بھی نظر نہیں آتی، اس لیے کہ ہمارا غور نہیں ہے۔ تو آئے ہم دیکھتے ہیں 19 یہاں سے لکھا ہے، اب جسم کے کام تو ظاہر ہیں، روح کے کام بھی ظاہر ہیں، روح کے پھل بھی ظاہر ہیں، جسم کے کام بھی ظاہر ہیں اور روح کے کام بھی ظاہر ہیں۔ 19 آیت میں لکھا ہے، اب جسم کے کام تو ظاہر ہیں، یہ کیا ہے جی؟ غور کرنا ہے۔ حرام کاری یعنی حرام کاری، ناپاکی، شہوت پرستی، بت پرستی، جادوگری، عداوتیں، جھگڑا، حسد، غصہ، تفرقے، جدائیاں، بدعتیں، بغض، نشہ بازی، ناچ رنگ اور ان کی مانند، ان کی بابتوں میں پہلے سے کہہ دیتا ہوں جیسے کہ پیشتر جتا چکا ہوں کہ ایسے کام کرنے والے خدا کی بادشاہی کے وارث نہ ہوں۔ یہ بھی پھل ہیں لیکن یہ پھل جسم کے ہیں، اور انسان جسم کے کاموں کو زیادہ ترجیح دیتا ہے، زیادہ ترجیح دیتا ہے۔ غور کرنے کی بات ہے، سمجھنے کی بات ہے، کوئی ایسا عمل آپ کے سامنے ہو جو شرم کا باعث ہو تو اس میں لوگ تبصرہ بھی کریں گے اور اس پر دھیان بھی دیں گے، رجوع بھی زیادہ اس طرف ہوگا، لیکن ساتھ کیا کہیں گے؟ یہ بڑا غلط ہو رہا ہے۔ دیکھتے بھی جائیں گے تو کوشش کریں گے بعد میں داغ لگ جائے تو عمل بھی کریں گے۔ کلام مقدس میں مقدس پولس رسول نے گلتیوں کے نام اس کلیسیا کو خط لکھا، جو گلتیوں کی کلیسیا تھی، جو گلتیہ کے علاقے میں قائم ہوئی، ان کو اب روحانی بننے کے لیے، روحانی ہونے کے لیے شرائط دیں کہ ان شرائط پر عمل کرنا ہے، ان شرائط کو جاننا ہے، ان شرائط کے مطابق عمل کرنا ہے، کیونکہ پہلے بھی تم جسم میں تھے لیکن گناہ میں تھے۔ گناہ سے دور ہونے کے لیے، روحانی ہونے کے لیے، روحانی پھل پیدا کرنے کے لیے تمہارے لیے یہ حکم دیا گیا ہے کہ ان سارے کاموں کو دور رکھنا ہے یا ان سے دور رہنا ہے۔ تو میرے اور آپ کے لیے جاننا ضروری ہے۔ ہم یہاں دیکھتے ہیں اس کی 22ویں آیت سے، مگر روح کا پھل محبت، خوشی، اطمینان، تحمل، مہربانی، نیکی، حلم، پرہیزگاری ہے۔ ایسے کاموں کی کوئی شریعت مخالف نہیں ہے، چاہے وہ کسی مذہب کی شریعت ہو، چاہے کسی دین کی شریعت ہو، کیونکہ ہر مذہب نے اپنے لیے ایک شریعت کھڑی ہوئی ہے، چاہے وہ بت پرست ہوں، چاہے وہ خدا پرست ہوں، چاہے وہ بابا پرست ہوں، کوئی بھی شخص ہے اس نے ایک شریعت کھڑ رکھی ہے ان کو بنانے والوں نے کہ ایسے کرنا ہے، ایسے عمل کرنا ہے، تب تم جو ہم تمہیں بتاتے ہیں عمل میں آؤ گے۔ سو عزیز پیاری بہنوں، پیارے بھائیوں، دونوں طرح کے وہ عمل ہمارے سامنے ہیں، یعنی جسم اور جان، جسم اور روح۔ جسمانی کام زیادہ حرص کے ساتھ کیے جاتے ہیں، زیادہ کوشش کے ساتھ کیے جاتے ہیں، اور روحانی کام اتنے ہی پیچھے رہ کر، ہٹ کر کیے جاتے ہیں، پیچھے لٹکتے رہ جاتے ہیں۔ اور ایسا نہیں ہے، جب تک آپ یا کلام کو سننے والے اس کلام کے مطابق کوشش نہیں کرتے تو لکھا ہے کہ وہ خدا کی حضور میں نہیں آ سکتے۔ واضح ہے، مگر روح کا پھل محبت ہے۔ اس محبت کو ابلیس 80% سے بھی زیادہ استعمال کرتا ہے، اور اس کا کرنا یہ ہے وہ لوگوں کو گمراہ کرتا ہے، نام محبت ہی رکھتا ہے۔ سو ہم دیکھتے ہیں کہ ہمارا خدا محبت کا خدا ہے۔ کون سا خدا ہے؟ کسی مذہب میں نے اتنی سٹڈی میں نہیں پڑھا کہ خدا محبت ہے،
कभी नहीं पढ़ा, किसी मजहब ने नहीं बताया, किसी दीन ने नहीं बताया कि खुदा मोहब्बत है। किसने बताया है? खुदा ने इसराइल को बताया कि खुदा मोहब्बत है, इसलिए कि इसराइल भी मोहब्बत जाहिर करने वाला दीन है, मजहब नहीं है। इसराइल मजहब नहीं है, खुदा की चुनी हुई मुकद्दस कौम है। खुदा ने मुकद्दसों का गिरोह इकट्ठा किया है। ये नस्ल दर नस्ल है, जो यहूदी है उससे यहूदी पैदा होता है, और जो मसीही है उससे मसीही पैदा होते हैं। हर दीन में ऐसा है, लेकिन किसी के पास ये बिल्कुल दावा नहीं है कि खुदा या उनका देवता या उनका आला मोहब्बत है। मोहब्बत नहीं है, खुदा मोहब्बत है। जब हम कलाम मुक़द्दस का मुताला करते हैं तो वाज़ेह तालीम है। खुदा ने वाज़ेह किया, यूहन्ना की इंजील में बड़ी मशहूर आयत है, 3 बाब की 16वीं आयत, कि खुदा ने जहान से ऐसी मोहब्बत रखी कि अपना एकलौता बेटा बख्श दिया, ताकि जो कोई इस पर ईमान लाए हलाक ना हो, बल्कि हमेशा की ज़िंदगी पाए। हमेशा की ज़िंदगी रूह में है, जिस्म में नहीं है, रूह में है। इस जिस्म में रहकर हर शख्स के लिए तौबा की तौफीक मौजूद है, और अगर वो जिस्म में रहकर मरने तक तौबा नहीं करता तो इसका मतलब ये है कि वो जहन्नुम का ईंधन होगा, बगैर टिकट के, बगैर किसी वजह के। वो किसी को माने ना माने वो जहन्नुम में जाएगा। लेकिन कलाम में लिखा है कि खुदा नहीं चाहता कि कोई भी हलाक हो। हलाक होने का मतलब है पाताल में जाना, जहन्नुम में जाना। लोग छोटी सी बात करते हैं, तुम्हारे लिए जन्नत तैयार खड़ी है, जन्नत तुम्हारा रास्ता देख रही है, जन्नत में ये होगा, जन्नत में वो होगा, वगैरह वगैरह। लेकिन मसीह यीशु ने वाज़ेह तालीम दी, अगर कोई मुझ पर ईमान रखता है और मेरे हुक्मों पर चलता है तो वो मेरे साथ होगा। हालेलुया, वो मेरे साथ होगा। सबसे अहम मामला खुदा यीशु मसीह के साथ रहना है। लेकिन ये कब होगा? जब हम जिस्म में होंगे, जिस्म में उसे कबूल करते हैं, जिस्म में उसके साथ रहते हैं। हम देखते हैं कि जिस्म में रहकर इंसान अपनी ज़िंदगी का फैसला कर लेता है कि कहाँ जाना है, खुदा से दूर या जहन्नुम में जाना है या खुदा के पास रहना है। जब खुदा के पास जाना है तो इस दुनिया में रहकर मुश्किलात का, आजमाइशों का, मुसीबतों का मुकाबला करना है। जब वो मुकाबला करने के लायक हो जाएगा तो लिखा है कि वो खुदा के हुजूर में आएगा। मुसीबतों में वो इसलिए पड़ता है, आजमाइशों में वो इसलिए पड़ता है कि मजबूत हो जाए और खुदा उनके साथ हमेशा के रहने के लिए तैयार हो। हम ज़मीन पर रहते हुए देखते हैं जो बच्चे लिखते पढ़ते हैं वो 11 महीने पढ़ते रहते हैं एक ही मज़मून को। कितने महीने पढ़ते हैं? 11 महीने पढ़ते ही रहते हैं, पढ़ते ही रहते हैं। ट्यूशन भी पढ़ते रहते हैं। 3 घंटे में उसके एक मज़मून का हिसाब किताब हो जाता है। अब अंदाज़ा करें कि 11 महीने पढ़ा हुआ बच्चा और 3 घंटों में सिर्फ पास या फेल हो जाता है। फेल हो जाता है तो इल्ज़ाम किस पर आ जाता है? टीचरों पर, इल्ज़ाम स्कूल पर, इल्ज़ाम इम्तहानी बोर्ड पर। तो कसूर किसका है जी? अपना, पढ़ा ही नहीं। अब क्या है? 3 घंटे की आजमाइश है, 3 घंटे की आजमाइश है। और इन 3 घंटों में जिसने पढ़ा है वो ना सिर्फ अपनी क्लास को टॉप करता है, ना सिर्फ अपने स्कूल को टॉप करता है, ना कि अपने ज़िले को टॉप करता है। ऐसे ऐसे बच्चे भी आपको मिलेंगे जो सूबे को टॉप करते हैं।
وہ بھی تو بچے ہی ہیں جی. کیا کرتے ہیں وہ؟ صوبے کو کراپ کرتے ہیں. کیوں کرتے ہیں؟ کہ تھوڑا جا پڑھ لیا، سارا ٹائم ٹی وی اگے یا موبائل اگے گزار دیتا، اپنی مرضی پوری کرتے رہے، جو دیکھا دیکھتے رہے، اور بعد میں الزام کس پہ دے دیا مقدس؟ اسکول پر، ٹیچر پر. وہ آپ کے دماغ میں نہیں گھستے، وہ آپ کو پڑھنے کا طریقہ بتاتے ہیں، اور یہ کلام آپ کو پڑھنے کا طریقہ بتاتا ہے، روحانی بننے کا طریقہ بتاتا ہے، اور روحانی پھل لانے کا طریقہ بتاتا ہے. لیکن یہ آپ کے ساتھ ساتھ رہتا ہے تاکہ آپ ہر طرح کی آزمائش پر غالب ہوں. جب آپ آزمائشوں پر غالب آئیں گے تب جا کے آپ روحانی پھل لا سکتے ہیں. یوحنا بپتسمہ دینے والے نے منادی شروع کی کہ توبہ کرو کیونکہ آسمان کی بادشاہی نزدیک آ گئی ہے. توبہ کرو. تو بندہ پوچھے کن سے کہہ رہا ہے توبہ کرو؟ اسرائیل کو. اور وہاں عالم آ گئے، فقی، فریسی، صدوقی، معلم آ گئے، تو ان سے ایک بات کہی، اے سانپ کے بچوں، تم کو کس نے جتا دیا؟ متی کی انجیل میں لکھا ہے کہ آنے والے غضب سے بھاگو. بڑے بڑے پگڑ باندھنے سے، لمبے لمبے چوگے پہننے سے، لمبے لمبے، آج کل تو لمبے لمبے سلیبیں پہنتے ہیں، موٹی موٹی سلیبیں پہنتے ہیں. وہ باہر سے تو بڑے نظر آتے ہیں، لیکن جو ان کو جانتے ہیں، چاہے وہ کسی بھی طرح کے ہوں، جب لوگ بات کرتے ہیں تو وہ برا مناتے ہیں. اسی تے جی روحانی بنے ہیں، تو یہ تو لبادہ ہے، یہ تو کھال پہنی ہوئی ہے. یعنی کہ بھیڑیے نے بھیڑ کی کھال پہنی ہوئی ہے. تو جب بھیڑیں قریب آتی ہیں تو کھال چک کے پرا مارتا ہے، تو پھاڑ کے کچھ نہ کسی کو کھا جاتا ہے. اے سانپ کے بچوں، تم کو کس نے جتا دیا کہ آنے والے غضب سے بھاگو؟ غضب آنے والا ہے، غضب آنے والا ہے. ان کے لیے جو کلام کے مطابق نہ ہوں گے ان کے لیے بڑا غضب ہوگا. خدا یسوع نے منادی کرتے ہوئے کہا، اپنی آمد کے دوبارہ آنے کے متعلق بیان کیا کہ میری آمد ہوگی اور ضرور ہوگی. میری آمد ہوگی اور ضرور ہوگی. یہ نشانات دیے. پھر ایک بات کہی کہ افسوس ان پر جو ان دنوں میں حاملہ ہوں گی یا دودھ پلاتی ہوں گی، اس لیے کہ وہ جب جاڑا ہوگا، بارش ہو رہی ہوگی، کیچڑ ہوگا، پھسلنے رستے ہوں گے، اور اس کنڈیشن میں ہماری بیٹیاں، ہماری بہنیں ہوں گی، وہ نہ تو دوڑ سکتی ہیں نہ چھپ سکتی ہیں. لکھا ہے کہ ان پر افسوس. یعنی اس کے مطلب ہے کہ جو لاپرواہ ہو جائیں گے، جو بچنے کی کوشش کریں گے اس وقت لیکن بچ نہ سکیں گے. اس لیے یوحنا رسول نے عالموں سے کہا جو ہر لفظ میں کیڑے نکالتے، ہر شخص میں کیڑے نکال دے، لیکن خود کیڑوں سے بھرے ہوتے، خود گناہوں سے بھرے ہوتے، شریعت کا بڑا زور دیتے، شریعت کے متعلق لوگوں کو بتاتے، لیکن انہوں نے کیا کہا؟ یوحنا بپتسمہ دینے والے نے، اے سانپ کے بچوں، تمہیں کس نے جتا دیا یا کس نے بتا دیا کہ آنے والے غضب سے بھاگو؟ پس توبہ کے موافق پھل لو. تمہارا روحانی پھل دیکھنا چاہتا ہے، کہاں ہے روحانی پھل؟ کہاں ہے؟ اپنا روحانی پھل اسے دو. پھر خدا کے حضور میں پریشان ہونے کی ضرورت نہ ہوگی، بلکہ جو اس کے ہیں وہ بڑی بڑی مشکلوں کا سامنا کرتے ہیں، آزمائشوں میں آتے ہیں، آزمائشوں میں گھر جاتے ہیں اور نکل آتے ہیں.
ہسٹری میں ایک خدا کے بہت بڑے خادم، ان کا نام ولیم ٹنڈیل ہے، وہ یسوع مسیح کی منادی کرتے، لوگوں کو خداوند یسوع کے پاس لاتے، اور انہیں اسی جرم میں پکڑ لیا گیا، اور انہیں پہلے بڑی نصیحت کی گئی کہ بھائی اس کام کو چھوڑ دے، تو نے کیا لینا ہے اس میں سے، جو کوئی کرتا ہے کرنے دے، تو ہمارے کہنے کے مطابق چل۔ لیکن جب وہ نہیں مانا تو اسے چیلنج دے دیا گیا، اگر تو نہ مانے گا تو تجھے موت کے گھاٹ اتار دیں گے۔ اس نے کہا موت میرا کیا بگاڑ سکتی ہے؟ بات پر غور کریں، کیا کہا؟ موت میرا کیا بگاڑ سکتی ہے؟ میں موت سے ڈرنے کے لیے منادی نہیں کرتا، میں موت کو گلے لگانے کے لیے یہ منادی کرتا ہوں تاکہ لوگ اس کلام کے وسیلہ سے زندگی پائیں، اور میرا اجر کوئی چھین نہیں سکتا۔ کہنا آسان لگتا ہے، جب غور کرے تو مشکل لگتا ہے۔ جب میں اسے پڑھ رہا تھا، میں اس پہ غور کیا تو میں کافی افسردہ ہوا۔ انسان ہے تو اس کی ہسٹری میں لکھا ہے، جب ولیم ٹنڈیل کو مسیح کی خاطر ایک بلی کے ساتھ لکڑی گاڑ کے اس کے ساتھ باندھ دیا اور ایسے لکڑیاں چن دیں، اسے یہ چیلنج دے دیا کہ اگر تو جو کچھ کر رہا ہے اسے ترک کرے اور اپنے یسوع مسیح کو ترک کرے تو ہم تیری جان بخشی کر دیں گے، تجھے چھوڑ دیں گے۔ اس نے کہا جس کی یہ جان ہے، جس کا یہ جسم ہے، وہ میرے ساتھ ہے۔ تو اس ہسٹری میں لکھا ہے کہ جب پیادے ان لکڑیوں کو آگ لگا رہے تھے تو اس شخص نے جو ابھی زندہ تھا کہا اے خداوند تو انگلینڈ کے بادشاہ کی آنکھیں کھول دے۔ ہاللویا ہاللویا۔ کہا دیکھو نا یہاں بندھا ہوا ہے، آگ چاروں طرف لکڑیوں میں لگی ہوئی ہے، آگ قریب آ رہی ہے، بھاگ نہیں سکتا ہے، موت سامنے ہے، اور یہ کہا اے خدا انگلینڈ کے بادشاہ کی آنکھیں کھول دے۔ وہ شعلوں میں لپٹ کر مر گیا۔ جو آگ لگا رہے تھے، جنہوں نے آگ لگا دی، وہ اس پر ہنس رہے ہیں۔ یہ ہے جی، یہ ہے ٹنڈیل، یہ ہے ولیم ٹنڈیل، اس کی حالت دیکھو، یہ جل جائے گا، اس کی خاک بولے گی۔ لیکن لکھا ہے اس ہسٹری میں کہ تھوڑے عرصے کے بعد خدا نے انگلینڈ کے بادشاہ کی آنکھیں کھول دی۔ اس نے کسی کو بد دعا نہیں دی، اس نے کسی کے خلاف بات نہیں کی، تو اس نے مرتے ہوئے بھی دعا کی کہ خدا انگلینڈ کے بادشاہ کی آنکھیں کھول دے۔ اس کا نتیجہ کیا نکلا؟ اس کا نتیجہ یہ بائبل آپ کے سامنے ہے۔ اس نے حکم دیا کہ بائبل کا ترجمہ کیا جائے، اور بائبل کا ترجمہ ہو گیا جس کا نام اس نے رکھا کنگ جیمز ورژن۔ آج کل ہمارے گھروں میں بائبلیں پڑھی ہوتی ہیں، پڑھی رہتی ہیں، جو پڑھ سکتے ہیں ان کے پاس یہ پڑھی رہتی ہیں۔ کیا وہ اس بات کا اندازہ کر سکتے ہیں، اپنے آپ سے سوال کر سکتے ہیں، اپنے آپ کی آزمائش کر سکتے ہیں کہ اس کو زیادہ ٹائم دیتے ہیں یا دنیا داری کو ٹائم دیتے ہیں؟ دنیا داری کو ٹائم دینے والے شرمندہ ہوں گے۔ ولیم ٹنڈیل میرا نہیں، خدا یسوع کا فخر ہے، خدا یسوع کا فخر ہے۔ ایک نہیں، ہزاروں لوگوں نے اپنی جان دی ہے
हजारों लोगों ने इस आजमाइश में नंबर हासिल किए हैं, ओहदे दर्जे हासिल किए हैं, उन्हें कोई किसी तरह से भी खुदा यीशु से जुदा नहीं कर सकता। जब ये बाइबल का इंग्लिश में तर्जुमा हो गया तो सन 1800 में ये हमारे पास उर्दू ज़ुबान में आ गई। तर्जुमों में कमी है, तर्जुमों में कमी है, असल मतन में कमी नहीं है, असल मतन में कमज़ोरी नहीं है। बहुत सारे लोग जो सिर्फ और सिर्फ सवाल उठाते हैं, वो कहते हैं कि आपके पास जो बाइबल है ये वो नहीं है जो पहले थी, ये बदल गई है। हमारे बुजुर्गों ने पूछा, मैं चैलेंज से पूछता हूं, अगर तुम्हारे पास इस बाइबल का असली नुस्खा मौजूद है तो मेरे सामने ले आओ, मुझे बताओ कि असल तुम्हारे पास मतन है क्या। मैं बताऊंगा कि तुम्हारे पास कुछ नहीं है सिवाय बातों के। तो बातों से महल नहीं बनते, अमल से महल बनते हैं, बनाने से बनते हैं, नुक्ता चीनी से नहीं बनते, करने से बनते हैं, अमल से बनते हैं, हकीकत से बनते हैं। तो रूहानी फल हम उसी वक्त ला सकते हैं जब हम खुदा के कलाम के मुताबिक चलने की कोशिश करते हैं। फिलिपियों के नाम पौलुस रसूल का ख़त है, पहला बाब और उसकी 11वीं आयत है। और रास्तबाजी के फल से जो यीशु मसीह के सबब से है भरे रहो, ताकि खुदा का जलाल जाहिर हो और उसकी सताइश की जाए। बड़ा अहम नुक्ता है, बड़ी अहम बात है। लोग जैसे चाहते हैं तशरीह कर देते हैं, लेकिन ये याद रहे तशरीह वो कर सकता है जो सेमिनरियन है, एक दिन के सेमिनार को हासिल करने वाला या एक दिन किसी प्रोग्राम में जाने वाला, वो आलिम नहीं होता है, वो डिग्रीएबल नहीं होता है। बहुत से लोग ये दावा करते हैं कि खादमों को डिग्री की ज़रूरत नहीं है, उन्हें डिग्री की ज़रूरत है, उन्हें तालीम की ज़रूरत है, और सबसे बड़ी डिग्री उनके पास खुदा का पाक रूह होना चाहिए। अगर वो उसके करीब ही नहीं आए तो जितनी भी डिग्रियां हों ये उनके लिए कूड़ा करकट है। लेकिन अगर उन्होंने कुछ करके डिग्री पाई है तो कलाम में मुक़द्दस में लिखा है कि खुदा उनके इल्म में इजाफा करता है, उनके इल्म को बढ़ाता है, उन्हें इस लायक बनाता है कि जब बहनें आपस में बैठे, बेटियां आपस में बैठे, भाई बैठे, जवान बैठे, तो वह कलाम के मुतालिक गुफ्तगू करने की ताकत हासिल कर सके और वो कुछ जो उनके पास है दूसरों को मुंतकिल कर सके। तो जब होगा ही नहीं तो फिर तो लोगों की बातें होंगी, फिर वो सारी मनफी बातें होंगी, मनफी गुफ्तगू होगी, जिससे रूह का फल नहीं होगा बल्कि गुनाह का फल होगा, जहन्नुम में जाने का फल होगा। तो यहाँ वाज़ेह है, आपने सुना, और रास्तबाजी के फल से जो यीशु मसीह के सबब से है, रास्तबाजी का फल है जी, ये किसके सबब से है? खुदावंद यीशु मसीह के सबब से, उसके वसीला से। लिखा है भरे रहो ताकि खुदा का जलाल जाहिर हो और उसकी सिताइश की जाए। जलाल देने से नहीं कि खुदावंद यीशु हम तुझे जलाल देते हैं, बड़े नारे मारते हैं। जब उनकी करतूतें देखते हैं तो वो रास्तबाजी से कोसों दूर होते हैं, वो रास्तबाजी को छू नहीं सकते, लेकिन बयान करते हैं हम रास्तबाज हैं। घंटों घंटे गाना, घंटों घंटे गैर जुबान में बातें करना, दुआएं करना, लेकिन जब अमल करते हैं तो सारा भांडा फूट जाता है कि आखिर ये बंदा चीज़ क्या है, ये बहन चीज़ क्या है। ये सब दिखावा है। खुदा
ऐसे दिखावे को ना तो पसंद करता था ना करता है। हाँ, एक बात ज़रूर है कि दिखावे वालों को तौबा की तौफीक बख्शता है। बस तू अपने गुनाहों से तौबा कर। आज इतना चर्चा हो रहा है बाइबल का, लेकिन वो ज़्यादा चर्चा कर रहे हैं जो पहले ही गुनाहों में डूबे हुए हैं। यानी खुदा के कलाम की हर बात में नफी करते हैं और वो अपने गुनाहों को छिपाने के लिए कलाम मुकद्दस से दलीलें देते हैं उनको जिनको कलाम का पता नहीं होता। जिनको पता होता है उनके सामने वो बात नहीं करते, और आप सीधी बात करें आपसे लड़ पड़ेंगे, गुस्सा करेंगे। सो मेरे और आपके लिए खुदा ये तकाजा करता है कि मैं और आप इस कलाम की रोशनी में अपने आप को देखें, दूसरों को नहीं। मैंने अक्सर बताया है, पिछली दफ़ा मैंने बताया था, इंसान अपने लिए वकील बन जाता है ताकि अपने लिए दलाइल दे सके, मुकदमा लड़ सके, और दूसरे के लिए जज बन जाता है। फ़ौरन फैसला नहीं ठीक, ये चाबी नुक्से इन्हें अच्छे होना चाहिए से बैठे बैठे जज बन जाते हैं दूसरों के लिए, और अपने लिए वकील बन जाते हैं, दलाइल देते हैं, ऐसा करने से ऐसा हो सकता था, ऐसे हुआ है, वगैरह वगैरह। लोग दलाइल नहीं मांगते, लोग आपका अमल मांगते हैं। लोग आपके अमल को देख के आपको शर्मिंदा करते हैं या आपसे शर्मिंदा होते हैं। मुकाशवा दूसरा बाब है और इसकी 7वीं आयत है। मुकाशवा दूसरा बाब 7वीं आयत है, इस पर गौर करेंगे। जिसके कान हो वो सुने कि रूह कलीसियाओं से क्या फरमाता है। जो गालिब आए मैं उसे उस जिंदगी के दरख्त में से जो खुदा के फिरदौस में है फल खाने को दूंगा। हाँ जी, कोई ऐसी बात है जो किसी के समझ में नहीं आई। हम खुदा की शुक्रगुजारी करते हैं कि हम उस जुबान में कलाम करते हैं या पढ़ते हैं जो हम 90% समझ सकते हैं। तो ये उन बुजुर्गों की काविश मेहनत है जिन्होंने रात दिन करके ये तर्जुमा हज़ारों रुपए से नहीं हुआ। क्यों जी, हज़ारों से हुआ है? ये हज़ारों करोड़ों से हुआ है, लाखों से नहीं, हज़ारों करोड़ों से। अगर ये बाइबल मुझे आपको छपवा के या इसकी फ़ोटो स्टेट करवा के पढ़नी पड़े तो ये फ़ोटो स्टेट आपके ख्याल में कितनी बन जाएगी? ये हज़ारों रुपए की फ़ोटो स्टेट बनेगी। इसकी फ़ोटो स्टेट अगर करवानी हो तो कितने की बनेगी? हज़ारों रुपए की। तो जिनके पास बाइबलें हैं, और बहुत से लोगों को फ्री मिलती हैं, मिली हुई है, और अगर लेने जाते हैं, इसका हदिया दे के लेना चाहते हैं, तो ये 900-1000 रुपये में आ जाती है। जो लोग ये कर रहे हैं वो लोगों से कमाई नहीं कर रहे, वो लोगों को खुदा का कलाम फ्री में बांट रहे हैं। और जो फ्री में नहीं लेना चाहते इन जिल्दों को, वो इन जिल्दों की वहाँ कीमत अदा करते हैं, यानी हदिया देते हैं, और ये जिल्द ले आते हैं और दे के जो पढ़ते हैं वो पढ़ते भी हैं। और जिनको मुफ्त दे दी जाती है कोई नहीं पढ़ते, मुफ्त वाले कम ही पढ़ते हैं। अगर 100 लोगों को भी ली है ना जी, उसमें से 10 लोग पढ़ते हैं तो 90 के घर में पढ़ी होती हैं। और मैंने ऐसा भी देखा है जहाँ बाइबल पढ़ी है वहाँ रसाले भी पढ़े होते हैं, वहाँ अखबारें भी पढ़ी होती हैं, वहाँ रद्दी भी पढ़ी होती है। तो क्या पढ़ा होता है? बाइबल मुकद्दस। क्या होता है बेटा? क्या पढ़ा हुआ है? बाइबल मुकद्दस। अगर हमें पढ़नी नहीं आती है तो दूसरी बात है, अगर हम पढ़ सकते हैं तो नहीं पढ़ते तो फिर फिरदौस का फल तो कोई नहीं खाएंगे। फिर फिरदौस का फल सोच सकते हैं, सोच सकते हैं। आपके सामने अच्छा खाना रखा हो और उस खाने का मालिक वहाँ बैठा हो तो वो खाना शुरू कर दे, तो जैसे पड़ोसी सुलह मार दे, आओ जी खा लो, तो सुलह भी ना मारे तो रगड़ जाए, तो आप एतराज़ नहीं कर सकते। एडा कमाल खाना सी, पूछिया तक नहीं, तो प्लेट भी उंगलियां साफ कर दी थी।
اعتراض بنتا ہے؟ بنے گا؟ اور بہنوں بولو بنے گا؟ بنے گا اعتراض؟ نہیں بنتا۔ اس لیے نہ تو آپ نے اس کھانے کے پیسے دیے ہیں اور نہ پک کے آنے کے لیے تیاری کے لیے وقت دیا ہے اور نہ یہ اپنی کوشش حاصل کی ہے، بلکہ کیا کیا ہے؟ دوسروں کے مال پر ہاتھ صاف کرنے کے لیے تیاری کی ہے، وہ اس نے ہونے نہیں دی۔ یہ کلام جو لوگ خرید کے پڑھتے ہیں، یہ یاد رہے، اس کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ ان کے اندر اس بات کی خلش ہے، اس بات کی خواہش ہے۔ تو اگر خدا نہ خواستہ مفت میں مل ہی گیا ہے تو پھر ہمیں مفت کی قدر کرنی چاہیے، لیکن مفت کے کام کی قدر ذرا کم ہی ہوتی ہے۔ خدا نے ہمیں مفت میں نجات دے دی ہے، اس لیے مفت کی نجات بھی قدر کم ہی ہوتی ہے۔ ہمیں اس کی قدر کرنی ہے، ہمیں اس کی قدر کرنی ہے، تب جا کے ہم روح میں مضبوط ہوں گے۔ آئیں ایک حوالہ دیکھتے ہیں خدا کے مقدس کلام میں۔ رومیوں کا خط ہے، پہلا باب اور اس کی 13ویں آیت ہے۔ تو لکھیں کہ خدا یہ چاہتا ہے کہ اس کے لوگ اس کے کلام کو اپنی زندگیوں میں جگہ دیں اور روحانی پھل سے معمور ہو جائیں، بلکہ روحانی پھلوں سے معمور ہو جائیں۔ کیونکہ پھل ایک قسم تک نہیں ہوتا، پھل ہوتے ہیں۔ اگر آپ سبزی منڈی چلے جائیں تو ہر قسم سبزی ملے گی، اور اگر آپ فروٹ مارکیٹ چلے جائیں تو ایسا فروٹ ملتا ہے کہ جو دیکھنے والا، میں نے ایسے فروٹ دیکھے، میں زندگی میں پہلی دفعہ دیکھے ہیں۔ کہاں دیکھے ہیں جی؟ فیس بک پہ، کیونکہ منڈی تو جانے سے رہے، ایسے دیکھے، لیکن کلام میں لکھا ہے کہ وہ سارے کے سارے پھل ہوتے ہیں۔ رومیوں پہلا باب 13ویں آیت۔ اور اے بھائیوں، میں اس سے تمہارا ناواقف رہنا نہیں چاہتا کہ میں نے بارہا تمہارے پاس لانے کا ارادہ کیا، تاکہ جیسا مجھے اور غیر قوموں میں پھل ملا ویسا ہی تم میں بھی ملے، مگر آج تک رکا رہا۔ ہاں، پولس رسول نے اور مقدس پطرس رسول نے رومنز کلیسیا میں بڑی خدمت کی ہے، کیونکہ مقدس پطرس بھی یہودی ہے۔ اس نے بہت سارے رومیوں کو، بہت سارے یہودیوں کو خداوند یسوع مسیح کی نجات کی راہ دکھائی اور خداوند یسوع مسیح کے پاس لے آیا۔ وہ راست باز ہو گئے، روح کے پھل سے معمور ہو گئے، اور مقدس پطرس نے بھی، پولس نے بھی ایسے کیا۔ ان دونوں نے رومنز کلیسیا قائم کی، یہودیوں کو اور غیر یہودیوں کو، یعنی رومیوں کو خداوند یسوع کے پاس لے آئے، کلیسیا قائم ہو گئی۔ اور اس کے پہلے باب کی 13ویں آپ نے سنی ہے۔ اور اے بھائیوں، کیا کہتا ہے؟ اے بھائیوں، بہتوں سے بات ہو رہی ہے، میں اس سے تمہارا ناواقف رہنا نہیں چاہتا، تمہیں اس سے واقف کرنا چاہتا ہوں، تمہاری واقفیت ہو جائے۔ میں اس سے تمہارا ناواقف رہنا نہیں چاہتا کہ میں نے بارہا تمہارے پاس آنے کا ارادہ کیا، تاکہ جیسا مجھے اور غیر قوموں میں پھل ملا ویسے ہی تم میں ملے، مگر آج تک رکا رہا۔ یعنی کہ غیر قوموں سے مجھے پھل ملا ہے، کن سے نہیں ملا؟ جو دعویٰ کرتے ہیں کہ ہم خدا کے لوگ ہیں۔ ممکن اس میں یہودی ہوں، وہ کہتے ہیں یار اس سے پہلے خدا دے لوگ ہیں، ہم تو پہلے راست باز ہیں، ہم تو پہلے خدا کے ساتھ ہیں، ہم تو پہلے خدا کو باپ کہتے ہیں، ہم خدا کے بیٹے اور بیٹیاں وغیرہ وغیرہ۔ پولس نے بات کو واضح کر دیا، دعوے سے نہیں۔ کس سے ہوگا؟ عمل سے۔ دعوے سے نہیں، عمل سے۔ عمل سے زندگی بنتی ہے، اور اگر عمل نہیں ہے تو پھل بھی نہیں ہے۔ تو کلام میں لکھا ہے کہ تمہارا پھل دکھے، نظر آئے، لوگ کہیں کہ یہ خدا کا بندہ ہے، یہ خدا کی بندی ہے۔ تو اس طرح ہم بھی ان باتوں کو سوچیں سمجھیں۔ آج
خدا کے فردوس کا دروازہ کھلا ہوا ہے. اگر کوئی جانا چاہے تو موقع ہے، اگر کوئی جانا نہیں چاہتا تو یہ اس کی مرضی ہے، دروازہ کھلا ہوا ہے. سو خدا مجھے اور آپ کو اپنے کلام کے مطابق چلنے، اس پر عمل کرنے اور اس کو اپنی زندگی میں رکھنے کی توفیق بخشے. خدا آپ کو برکت دے. آنکھیں بند کریں اور دعا کریں. خداوند بیروبر کے مالک مسیح یسوع میں زندہ جلالی آسمانی باپ، ہم دل کی گہرائیوں سے تیرا شکر کرتے ہیں کہ تو آج تک ہم پر مہربان رہا. تو آج تک اے خدا اپنے لوگوں پر مہربان رہا. تو آج تک خدا اپنے لوگوں پر مہربان ہے تاکہ تیری مرضی کو اپنی زندگی میں پورا کر سکے. آج کی عبادت کے لیے شکر گزار ہیں، حمد و ثنا کے لیے، تیرے کلام کے لیے جو خدا ہم تیرے کلام کو سن سکے. ہمیں اس کو سمجھنے کی طاقت دے، ہمیں اس پر عمل کرنے کی طاقت دے تاکہ ہماری زندگیوں سے روح کا پھل ظاہر ہو، اور اے خدا ہم روح کے پھل کو خود بھی حاصل کریں اور دوسروں کو بھی اس پھل کو حاصل کرنے کی ترغیب دیں. میں تیرا خادم ہوتے ہوئے آج پھر سے خدا تیری شکر گزاری کرتے ہوئے ہدیہ نذرانے کو تیرے ہاتھوں میں سونپتا ہوں. اس پر تیری برکت چاہتا ہوں خدا. دینے والے ہاتھوں کو برکت دے، کمانے والے ہاتھوں کو برکت دے خدا، خاندانوں کو برکت دے اور ساری ضرورتیں تیرے الہی گھر سے پوری ہوتی رہیں. جنہوں نے خدا تیرے گھر کی ڈیکوریشن کے لیے، تیرے گھر کے کام کے لیے روپے پیسہ دیا ہے، ان سب کے لیے بڑی برکت چاہتا ہوں. اور جنہوں نے ہاتھ نہیں کھولا ہے، جنہوں نے تیرے حضور میں ہاتھ نہیں بڑھایا ہے، اے خدا انہیں توفیق دے تاکہ اپنا ہاتھ تیرے کام کی طرف، تیرے گھر کی طرف بڑھائیں تاکہ خدا اس سے بہت کچھ حاصل کیا جا سکے اور تجھ سے برکت پا کر تیری شکر گزاری کر سکے. خدا پاک خدا رحم کرنا. اور جو بیمار ہیں ان کے لیے شفا چاہتا ہوں، بے روزگار ہیں روزگار چاہتا ہوں، پریشان ہیں شادمانی چاہتا ہوں. اے خدا ان کی زندگیاں تیری عظمت کا سبب بنیں اور تجھ میں رہیں اور روح اور سچائی سے معمول ہو کر تیرے نام کو عزت دینے کا سبب بنیں. ہماری مدد فرما اور اپنے قدموں میں رہنے کا فضل دے. ان تمام پروگراموں کو جو کہ خداوند تیری سالگرہ کے متعلق بنائے گئے ہیں، جو اناؤنس کیے گئے ہیں، اے خدا یہ سارے پروگرام تیری عزت کا سبب بنیں اور خدا ہم سب مل کر تیری تعریف، تیری ستائش، تیری مرضی کے مطابق کر سکیں. آج جہاں جہاں عبادت ہوئی ہیں، ہو رہی ہیں، ہونے والی ہیں، 100 گنا پھل لائیں. خداوند ہم سچ مچ روح کا پھل حاصل کریں اور روح کے پھل کے لیے دوسروں کے لیے اکسا سکیں، تربیت کر سکیں. تیرا کلام زندگی ہے، تیرے کلام کے وسیلہ سے زندگی ملتی ہے اور ہمیشہ کی زندگی تیرے حضور ہی سے ملتی ہے. اے باپ رحم کرنا، اپنے ساتھ وفادار بنا، اپنے میں قائم رہنے کا فضل دے مسیح ہمارے خداوند کے وسیلہ سے. آمین. آئے وہ دعا کریں جو خداوند یسوع نے سکھائی ہے. اپنے ہاتھوں کو کھولیں گے اور دعا کریں گے. اے ہمارے باپ تو جو آسمان پر ہے، تیرا نام پاک مانا جائے، تیری بادشاہی آئے، تیری مرضی جیسی آسمان پر پوری ہوتی ہے زمین پر بھی ہو. ہماری روز کی روٹی آج ہمیں دے، جس طرح ہم اپنے قرض داروں کو معاف کرتے ہیں، تو ہمارے قرض ہمیں معاف کر. ہمیں آزمائش میں نہ لا بلکہ برائی سے بچا، کیونکہ بادشاہی اور قدرت اور جلال ہمیشہ تیرے ہیں. آمین. اب ہمارے خدا یسوع کا فضل، خدا باپ کی محبت، پاک روح کی رفاقت و شراکت ہم سب پر، کل ایمانداروں پر، خاص کر اس جماعت پر اور مسیح کے خون خریدوں پر اب سے لے کر ہمیشہ تک ہوتی رہے. آمین. شکریہ. خدا آپ کے ساتھ ہو اور آپ سدا خوش رہیں، شادمان رہیں. السلام.